बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जो बड़ी खबर है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखें, इसका एक बैकग्राउंड भी है और ये तारीखी हकीकत है। इसको ज़रा आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। एक केस होता है जिसको हम कहते हैं यूनिवर्सल जुरिस्डिक्शन। इसके अंदर जो है वो एक वक़ूआ अगर एक जगह पे हुआ है या अगर किसी जगह के ऊपर एक जुर्म हुआ है, कोई जुल्म और फस्तायत हुई है किसी स्टेट की जानिब से या किसी अथॉरिटी की जानिब से, और विक्टिम निकल के किसी और जगह पे पहुंच जाता है, जिस शख्स के साथ जुल्म हुआ है या जिसके साथ वो जबर हुआ है, वो अगर निकल कर किसी और जगह पहुंच जाता है, वहाँ पे वो मुकदमा दर्ज करता है और कानून का दरवाज़ा खटखटाता है, तो वहाँ कानूनी कार्रवाई हो सकती है। यानी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि गुजरात में नरेंद्र मोदी ने जुल्म किया था और दो लोग गुजरात से निकल कर अमेरिका पहुँच गए थे। दो ऐसे विक्टम्स या दो ऐसे अफराद जो नरेंद्र मोदी के गुजरात में जुल्म का शिकार हुए थे, वो निकले और अमेरिका में पहुँच गए। और जब वो अमेरिका में पहुंचे तो फिर यूनिवर्सल जुरिस्डिक्शन का जो केस है वो बना और नरेंद्र मोदी पर पाबंदियां लगी थी। आपको याद होगा ये केस। नरेंद्र मोदी जब तक वज़ीर आज़म नहीं बना उसके ऊपर पाबंदियां रही थी, बड़े मुश्किल हालात का उसने सामना किया था। तो अब ऐसा ही केस जनरल आसिम मुनीर साहब पे बनाने की कोशिश बरतानिया में की जा रही है। आपने पिछले वीलॉग में मैंने आपको बताया, बहुत सारी जगहों से आपको ये इतलात मिल रही होंगी कि बरतानिया में ना सिर्फ जो लॉयर्स हैं वो भी, बल्कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो ये कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग अमेरिका में मौजूद हैं, कुछ लोग बरतानिया में मौजूद हैं। वो मुश्तरका तौर पे कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान पे 26 नवंबर को जिसने भी कत्लेआम किया, जिसने भी किसने किया, पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने किया, तो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के जो चीदा चीदा लोग हैं उनके ऊपर पाबंदियाँ लगवाई जाएँ और उनके ऊपर मुकदमात करवाए जाएँ। माइकल पॉलक को आपने सुना, वो ये कह रहे थे कि वो ये करवाएंगे। मैंने लास्ट वीलॉग में आपको बताया भी था। लेकिन जो बड़ी खबर है वो ये है कि एक विक्टिम जिसको गोली लगी है 26 नवंबर को, एक विक्टिम जिसको पाकिस्तान में गोली लगी है 26 नवंबर को, वो बरतानिया पहुंच गया है। जैसे आपको याद है, मैंने आपको बताया था कि गुजरात से दो विक्टिम पहुंच गए थे अमेरिका और उनकी गवाही के ऊपर नरेंद्र मोदी पर पाबंदियाँ लग गई थी। अब जो है वो पाकिस्तान से एक विक्टिम पहुँच गया है और दूसरा विक्टिम भी सामने आने वाला है। तो ये जो गवाहियाँ हैं ये पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किलात पैदा कर देंगी आने वाले दिनों में, और बहुत सारे सवालात उनके ऊपर खड़े हो जाएंगे। अगर उन पर पाबंदियाँ लग जाती हैं तो नए किस्म के हालात होंगे, क्योंकि देखिए मगरबी ममालिक के ऊपर ही पूरा इन्हिसार होता है पाकिस्तान का, या पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का, या पाकिस्तान की हुकूमतों का। और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट में या पाकिस्तान की हुकूमतों में काबिल कबूल वही शख्स होता है जिसकी बातचीत मगरब में ठीक होती है। अगर यहाँ ये मुकदमा दर्ज हो गए तो फिर मुश्किलात बढ़ती चली जाएंगी। एक विक्टिम जिसको गोली लगी है वो पहुँच गया और 4-5 विक्टिम्स ऐसे थे जिन्होंने गवाहियाँ दी हैं पाकिस्तान से बैठकर, और बाकायदा उन्होंने बताया है और वीडियोस भी फराहम की गई हैं। अब ये मामला वहाँ पे बरतानिया में है। वो कहते हैं जी इसको प्रोसिक्यूट किया जाए इस मामले को और यहाँ पे सज़ा दी जाए, कानूनी कार्रवाई की जाए, फिर इसकी बुनियाद पे अमेरिका के अंदर भी कानूनी कार्रवाई की जाए। तो ये मामला चल रहा है। फर्दर इसके अंदर जो भी डेवलपमेंट होगी वो मैं आपको बताऊँगा। पत्तन की रिपोर्ट के बाद से हुकूमत के हवास जो हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे। पत्तन पे एक रिपोर्ट दी थी सरवर बारी साहब का, वो इसको देखते हैं पत्तन को, और उनके घर के ऊपर अब छापा मारा गया है। ये दूसरा छापा है जो उनके घर के ऊपर मारा गया है। लगातार उन्हें हरासा किया जा रहा है। ये जो रिपोर्ट आई थी इसमें बताया गया कि 64 नए तरीके इस्तेमाल किए गए 2024 के इंतखाबात में धांधली के लिए, और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने कैसे धांधली करवाई है। इस पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्टेटमेंट जारी किया वो ये बता रहे हैं कि पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसीज ने रेड किया है सरवर बारी साहब के घर पे। ये नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं पत्तन डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के, और साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये लिखती है कि इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज़ की थी जिसका नाम था वॉर ऑन वोटर्स, कि वोटर्स के साथ जंग। तो इसमें उन्होंने एक्सपोज किया था कि जो बहुत खौफनाक किस्म की धांधली हुई थी पाकिस्तान में, लोगों का मैंडेट जो है उसके ऊपर डाका डाला गया था मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से। इसमें काफ़ी जो है वो सबूत भी वो कह रहे जी मौजूद थे कि मिलिट्री बैक्ड रजीम ने कैसे मैंडेट को चोरी किया और किस तरह से अभी तक हर आवाज़ को दबाया जा रहा है।
तो जनाब ये हुकूमत ना सिर्फ जाली हुकूमत है, बल्कि इनकी जाली हुकूमत का जो भी पोल खोलता है ये उसके ऊपर चढ़ दौड़ते हैं, उसके ऊपर अटैक करते हैं। और ये इसी तरह का एक अटैक है जो सरवर बारी साहब के ऊपर किया गया है। आगे नाज़रीन खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन पहले एक खबर मैं आपको दे दूं, और ये है जनाब लाहौर हाई कोर्ट से। सदर लाहौर हाई कोर्ट बार का एसोसिएशन का इलेक्शन है और पीटीआई ने अपने उम्मीदवार के तौर पे या जो हमायत की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मलिक आसिफ नसवाना एडवोकेट की है। और तहरीक इंसाफ का कहना है कि तमाम तरफ फस्तायत और जबर के ख़िलाफ़ मलिक आसिफ नसवाना एडवोकेट साहब को वोट दिए जाए। वजह यह है कि दूसरी तरफ पूरी रियासती ताकत है, पूरी रियासती मशीनरी काम कर रही है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट काम कर रही है, बहुत सारा पैसा इन्वॉल्व है। और एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक उम्मीदवार को सपोर्ट की है। अब देखते ये है कि रियासत अपने पूरे वसाइल के साथ जीतती है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमायत याफ्ता उम्मीदवार कामयाबी हासिल करता है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने नाज़रीन एक स्टेटमेंट दिया है और बड़े सियासी आदमी है, लेकिन उनका स्टेटमेंट मुझे बहुत कमज़ोर लगा। उन्होंने कहा जी हम सिटिंग जर्नैलों और सिटिंग जजेस को, रिटायर्ड जर्नैलों को और रिटायर्ड जजों को दावत देते हैं कि हम आपके मेज़बान होंगे, आए मिलकर बैठें और मुल्क को बहरानों से निकालें। देखें ये जो जज और जर्नैल हैं ये अपना काम करें ना। आइडियल सिचुएशन तो ये है कि पाकिस्तान के जर्नैलों को भेजा जाए बॉर्डरों के ऊपर, जो उनका अपना काम है, वो अपनी छावनियों में जाएं, अपने बॉर्डरों पे जाएं, अपने दफ्तरों में जाएं, वो अपना दिफा का काम करें। वो प्लान करें कि मकबूजा कश्मीर को आज़ाद कैसे करवाना है, वो प्लान करें कि किस तरीके से पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर को आज़ाद करवाना है। वो जाकर प्लान करें, जैसे कि लाल टोपी वाले कहते हैं कि जेरूशलम को कैसे आज़ाद करना है इसराइल से, इस तरह की बातें करते हैं ना। इनके जो टाउट्स हैं वो तो यही कहते हैं कि श्रीनगर को आज़ाद करवा लेंगे, दिल्ली पे कब्ज़ा कर लेंगे, हम जाएंगे जाके जेरूशलम पे कब्ज़ा कर लेंगे। तो ये उसकी प्लानिंग करें, बजाय इसके कि पाकिस्तान को फतह किया जाए, पाकिस्तान के इदारों को फतह किया जाए, पाकिस्तान की पार्लिमान को और अदालतों को फतह किया जाए। ये करने के बजाय पाकिस्तान के जर्नैलों को चाहिए, पाकिस्तान की फ़ौज को चाहिए कि जिस मकसद के लिए इस इदारे को बनाया गया, जिस मकसद के लिए इस इदारे को इतना सारा हमने अपना पेट काट के खिलाया पिलाया, इतना बड़ा किया, वो उस मकसद के लिए काम करें। तो महमूद खान अचकज़ई साहब का एक ऑफ़र तो उनकी तरफ से आया है, लेकिन मेरे ख्याल में जर्नैलों को उनके काम की तरफ भेजना चाहिए। उनका कोई काम नहीं है कि वो बैठ के तय करें कि मुल्क कैसे चलना है। इसी तरह जो जजेस हैं वो इंसाफ की फराहमी की तरफ तवज्जो दें और वो भी अपने आप को सियासी मामला से निकालें। एक सियासी जज आया था, देखा आपने, सब कुछ तबाह करके चला गया, कादी फ़ायद ईसा। एक पॉलिटिकल पार्टी के ख़िलाफ़ उसके सियासी अज़ाइम थे और उसके सियासी अज़ाइम की वजह से पाकिस्तान इतना पीछे चला गया अदलिया के नुक्ता नज़र से कि कई दहाइयाँ पाकिस्तान पीछे चला गया और उसने पाकिस्तान की अदलिया का नक्शा बिगाड़ कर रख दिया। पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है उसको बहुत हद तक कंप्रोमाइज़ कर दिया और आज भी हम उसके असरात भुगत रहे हैं। नाज़रीन DGISPR का जो प्रोग्राम था लम्स में, उसमें मुझे एक बात तो समझ आ गई कि जो टिकटॉकर्स हैं ना वो इदारों से ज़्यादा सियाने हैं। यानी ये तो बच्चे भी अपने लेकर जाते हैं। मंसूर अली खान साहब का एक प्रोग्राम चल रहा था, उसमें बहुत सारे बच्चों ने सवालात किए। मैं पूरा प्रोग्राम नहीं देख सका, लेकिन मैंने बच्चों के सवालात सुने हैं सोशल मीडिया पे। तो शऊर का एक नेक्स्ट लेवल है तलबा में, और वो अब सवालात पूछते हैं जी मीडिया क्या कर रहा है, अदलिया क्या कर रही है, वो हर इदारे के बारे में, एस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है, हुकूमत क्या कर रही है, इंसानी हकूक़ के बारे में क्या हो रहा है इस मुल्क में। तो वो हर बात के ऊपर अपने शऊर के मुताबिक सवाल उठाते हैं। तो अब तलबा की सोच बदल चुकी है। अब ये नहीं होगा कि आप जाली नारे लगाकर को 2 मिली नगमे आप लॉन्च करके एक आधी आप कोई ऐसी हरकत दिखा के, कोई इधर से उधर वॉक दिखा दी, कोई उधर से उधर परेड दिखा दी, तो आप बच्चों को जज्बाती नहीं कर पाएंगे। अब जो बच्चे हैं वो सवालात उठाते हैं और वो हकायक जानना चाहते हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान की मिडिल क्लास है और इसको इस बात की समझ आ गई है। बड़े अरसे तक हमारी आंखें बंद रही, हमें पता ही नहीं चलता था कि हमारा खैर ख्वाह कौन है। तो हमारी खैर ख्वाही के भेस में हमें लूटा गया है, दिन रात लूटा गया है, हमारे वसाइल पे कब्ज़ा किया गया है। लिहाजा अब नौजवान जो है वो सवालात उठाते हैं। तो एक बात जो बड़ी इंटरेस्टिंग मैंने नोट की कि जो टिकटॉकर्स हैं ना वो ज़्यादा सियाने हैं। DGISPR तो लफ्ज़ में चले गए, जाके बच्चों के सख्त सवालात सुन लिए,
لیکن ٹک ٹاکر کا آپ کام چیک کریں کہ وہ بچے بھی اپنے ساتھ لے کر جاتی ہے. یعنی وہ بچے بتا رہے تھے منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں، ایک بچے نے کہا جی وہاں تو ہمیں جان ہی نہیں دیا، وہ جو بچے آئے ہوئے تھے وہ کہیں اور سے لے گئے تھے. اور جب انٹرویوز ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس یونیورسٹی کو چھٹی دے دی گئی ہے، کہیں اور سے بچے لا کر کچھ وہاں سے اکٹھے کر کے کمپرومائزڈ قسم کا ماحول بنا کے تو مریم نواز کے لیے ایک ٹک ٹاک ماحول بنا دیا جاتا ہے تاکہ وہ آئیں اور آ کے اپنی ٹک ٹاک مکمل کر دیں. اب جو ٹاؤٹس ہیں وہ بیچارے گیم اٹھا رہے ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر کی بھی انہیں حقیقت دیکھنے نہیں دیتے. کوئی کہہ رہا ہے جی کہ سحر طاری ہو گیا ان کی گفتگو سے. بھی میں نے تو 10 دفعہ بات سنی ہے، میرے میں تو کبھی سحر طاری نہیں ہوا. پھر وہ کہہ رہے ہیں جی میلہ لوٹ لیا. بھئی میلہ اگر لوٹ لیا تو ٹویٹر کے اوپر آئیں 2 منٹ میں پتہ چل جائے گا کس نے میلہ لوٹا ہے. اپنا جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایکس کا اکاؤنٹ بند کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ مقبولیت نہیں ہے ان کے پاس، عوام میں قبولیت نہیں ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کے ٹویٹس کی. وہ جیسے ہی ٹویٹ کرتے ہیں عوام جو ہے وہ نیچے بتاتی ہے کمنٹس کے اندر کہ جی آپ کی قبولیت نہیں ہے عوام میں، لہذا عوام رد عمل دیتی ہے. تو عوامی رد عمل کے خوف سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی بند کیا ہوا ہے بدقسمتی سے. اگر وہ کھولیں تو انہیں پتہ چلے کہ عوام ان کے بارے میں کیا سوچتی ہے. پھر حسن ایوب صاحب ہیں، انہوں نے ایک اسکرین شاٹ شیئر کر دیا، وہ لمز یونیورسٹی کی طرف سے کلیم تھا ان کا، اللہ اکبر بھی لکھ دیا. تو وہ پتہ چلا کہ وہ جعلی تھا اور ایسا کچھ نہیں ہے. بہرحال یہاں طاقت ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس، وہ لمز کی انتظامیہ سے کچھ بھی لکھوا سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کل کلا کو کچھ لکھا ہوا بھی سامنے آ جائے، لیکن ایک حقیقت ہے ہمیں ماننی پڑے گی کہ اب نوجوان بہت حد تک بدل چکے ہیں، یہ پہلے جیسے رہے نہیں ہیں. میرے خیال میں اگر ڈی جی آئی ایس پی آر یا مریم نواز یہ جاننا چاہتے ہیں کہ نوجوان ان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں تو پاکستان میں کسی بھی ایک یونیورسٹی میں چلے جائیں اچانک، وہاں پہ کسی قسم کے سیکیورٹی کے انتظامات نہ کریں، ساری یونیورسٹی کو سامنے اکٹھا کریں اور ایک سٹیج بنا کر اس کے اوپر کھڑے ہو کر وہاں بات کر کے دیکھیں. انہیں فوراً آئیڈیا ہو جائے گا کہ پاکستان کے نوجوان ان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اور میرے خیال میں 5 منٹ میں ان کی غلط فہمی دور کر دیں گے. پاکستان کے نوجوان کسی بھی تعلیمی ادارے سے ان کا تعلق ہوگا وہ غلط فہمی ضرور دور کر دیں گے. ناظرین ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر جنید اکبر صاحب کے حوالے سے آئی ہے. جنید اکبر صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان صاحب سے 2 سال کی بھیک مانگی جا رہی ہے. اب انہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 2 سال کا ٹائم آپ ہمیں دے دیں. عمران خان صاحب مہر بخاری صاحبہ کے پروگرام میں وہ بات کر رہے تھے، تو ان کا دعویٰ ہے کہ جی 2 سال کی بھیک مانگی جا رہی ہے عمران خان صاحب سے کہ ٹھیک ہے آپ آ جائیں باہر، لیکن ہمیں 2 سال دیں تاکہ 2 سال تک یہ ایک امت چلتی رہے. اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں جی کہ مجھے آپ سے کوئی ڈیل نہیں کرنی، آپ سے کوئی ڈیل چاہیے بھی نہیں. آپ عدالتوں کے اوپر جو آپ نے پریشر ڈالا ہوا ہے وہ آپ ہٹا دیں، عدالتوں کو کنٹرول کرنا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بند کر دیں، مداخلت بند کر دیں. میں عدالتوں سے انصاف لے کر خود ہی آزاد ہو جاؤں گا. اور یہ حقیقت ہے، ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کی عدالتوں کے ججز انصاف دینا نہیں چاہتے. زیادہ تر ججز بہت اچھے ہیں، کچھ کمپرومائز لوگ بھی ہیں، کچھ کالی بھیڑیں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، ہر ادارے میں ہوتی ہیں. تو ججز کے اندر بھی آپ انگلی اٹھا سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ نہیں اٹھا سکتے، ان کے فیصلوں پہ آپ تنقید کر سکتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کے معاملے میں اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ دباؤ ڈالنا بند کر دے تو عمران خان صاحب 1 ہفتے میں پاکستان کی ساری سیاسی جماعتوں کی سیاست بھی واڑ دیں گے، اور 1 مہینے سے پہلے عمران خان صاحب اپنے کیسز میں ضمانت لے کر باہر بھی آ جائیں گے، اور پورے پاکستان کا جو سچویشن ہے وہ تبدیل ہو جائے گا، پوری کی پوری کایا ہی پلٹ جائے گی. اور اس بات کو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی جانتی ہے. ناظرین ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو پنجاب میں ہوا 11 کروڑ عوام کا جو انہوں نے ڈبو دیا ایک 15 منٹ کی بارش میں، وہ سارا ہرا رنگ بہہ گیا جو مریم نواز نے کروایا تھا. اب وہ ہرا رنگ تو بہہ گیا لیکن ذمہ داری ڈال دی ٹھیکیدار کے اوپر کہ یہ ٹھیکیدار نے کیا ہے. تو میرے خیال میں اس ٹھیکیدار کو گرفتار کرنا چاہیے، اس سے 11 کروڑ روپیہ وصول کرنا چاہیے، ہمیشہ کے لیے اس پر پابندی لگانی چاہیے، اور اس ڈیوائیڈر کی وجہ سے جتنے لوگوں کی گاڑیاں تباہ ہوئی ہیں ان سب کی گاڑیوں کو ٹھیک کروا کر دینا چاہیے، اور آئندہ کے لیے اس کے اوپر بین لگانا چاہیے. یہ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، یہ نہیں کرتے تو پھر آپ سمجھ لیں اس کے پیچھے بھی وہی ٹھیکیدار ہے جو ہر کھیل کے پیچھے ہوتا ہے. ناظرین پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کے پاس 2 ایسی طاقتیں ہیں، میں آپ کو بار بار کہتا ہوں، جن کو ابھی تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ شکست نہیں دے پائی، انہیں قابو نہیں کر پائی. نمبر 1 اوورسیز پاکستانی،
نمبر 2 سوشل میڈیا. یہ دونوں عمران خان صاحب کی طاقت ہے اور انہیں بار بار بلیم کیا جاتا ہے. حتیٰ کہ کچھ ایسے کردار نئے لانچ کر دیے گئے ہیں, ہر تھوڑے دن بعد لانچ کیے جاتے ہیں. اب ایسے نئے کردار بھی لانچ کر دیے گئے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں جی کسی طرح اوورسیز پاکستانیوں کو ڈسکریڈٹ کیا جائے اور سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی کام کیا جائے. کبھی وہ لوگ اوورسیز پاکستانیوں کو بلیم کرتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی میں یہ لوگ رکاوٹ ہے, حالانکہ یہ اوورسیز پاکستانی ہر کال پر لبیک کہتے ہیں اور جو لوگ بلیم کرنے والے ان سے زیادہ لبیک کہتے ہیں. اور یہ جو سوشل میڈیا ہے یہی تو عمران خان کی طاقت ہے. عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے یہ عمران خان صاحب کی وہ تلوار ہے جو ان کے ہاتھ میں ہے تو وہ نہتے نہیں ہے. اب ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ پاکستان منگوانے کی پہلے بڑی کوشش کی گئی, اب دوبارہ بھی اسی مشن کے اوپر کچھ لوگوں کو لگایا گیا ہے. عدت جیسے گھٹیا کیس کا دفاع بھی فراہم کیا گیا ہے, جواز فراہم کیا گیا ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے عمران خان پر عدت جیسا گھٹیا کیس بنا ہے. بڑی ہی گھٹیا ذہنیت ہے ان لوگوں کی جنہوں نے عدت جیسا گھٹیا کیس بنایا, اور اس سے بھی زیادہ گھٹیا ذہنیت ہے ان لوگوں کی جو عدت جیسے گھٹیا کیس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں یا اس کو جواز فراہم کر رہے ہیں. میں نے پچھلے ویلاگ میں سوال اٹھایا تھا کہ فاطمہ جناح کی توہین کی گئی, بینظیر بھٹو کی توہین کی گئی, نصرت بھٹو کی توہین کی گئی, جمائمہ خان کی گئی, بے شمار عورتوں کی پاکستان کی سیاست میں توہین کی گئی, تو وہ کیوں کی گئی؟ یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ایک پرانا طریقہ کار ہے. یہی بات کر کے تو آرمی چیف پھنس گئے تھے ابھی. یعنی آرمی چیف کے لیے دو بہت چیزیں مشکل ہو گئی نا گزشتہ دنوں میں. ایک انہوں نے مریم نواز کے ساتھ جو ایک فوٹو سیشن کروا لیا, تصویریں بنا لی, اور اس میں جس قسم کی وہ تصویریں سامنے آئیں اس کے بعد ایک پاکستان کے اندر لوگوں میں غم و غصہ تھا. دوسرا جو آرمی چیف نے بچوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے خواتین کے احترام پہ وہ ایک خطبہ دے دیا. اب یہ دو چیزیں لے کر لوگوں نے کہا یہ تو بالکل ہی الٹ کام ہو گیا, ایک کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے. تو بڑی شدید تنقید ہوئی تھی. تو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو خواتین کا احترام کرنا سیکھنا پڑے گا, اور انہیں یہ دیکھنا ہوگا جیسے ان کے اپنے گھر میں خواتین ہیں ایسے ہی باقی گھروں میں بھی خواتین ہیں, اور ساری خواتین کا احترام کیا جائے. ناظرین, مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو نہ دینے کا جو فیصلہ کیا گیا, اس حوالے سے میرے پاس ایک خبر آئی, اور خبر یہ ہے کہ بہت ممکن ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایک اور آئینی ترمیم کی طرف جائے, اور یہ ایک اور آئینی ترمیم پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کرنی پڑ سکتی ہے بجٹ کے بعد. کیونکہ یاد رکھیے گا کہ آرمی چیف کا جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے وہ آئینی ترمیم کے ساتھ نہیں ہوا, وہ ہوا ہے قانون کے ذریعے سے, قانون سازی کے ذریعے سے. لہذا اگر آئینی ترمیم کے ذریعے سے ہو جائے گا تو وہ بڑا مضبوط کام ہوگا, اور بہت ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں 2/3 اکثریت کے ساتھ کوشش کی جائے کہ ایک اور آئینی ترمیم کروائی جائے. لہذا جب تک وہ آئینی ترمیم نہیں کروائی جاتی تب تک کوشش ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو نہ دی جائیں. ناظرین, اسحاق ڈار صاحب امریکہ کے دورے پر ہیں, اور ان سے بہت کامیاب دورہ جو ہے وہ عارف علوی صاحب نے کیا ہے جو سابق صدر ہیں اور پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ ڈار صاحب کو بھی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں سے کسی نے منہ نہیں لگایا, بلکہ ڈار صاحب کو وہاں یہ کہنا پڑا کہ جی میں تو آیا ہی نہیں تھا اس کام کے لیے, اور میری ٹرمپ انتظامیہ سے یا حکومت میں سے کسی سے بھی کسی قسم کی انگیجمنٹ نہیں ہوئی. جب وہ میڈیا کو ملے تو میڈیا نے وہاں بڑے سخت سوالات کیے, اور پیکا کے حوالے سے ڈار صاحب کو سخت سوالات کا سامنا کرنا پڑا جن کے جوابات ان کے پاس نہیں تھے. تو ڈار صاحب امریکہ گئے کیوں, یہ سوال سب کے ذہن میں تھا. میں نے امریکہ میں مختلف صحافیوں سے اور دوستوں سے بات کی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈار صاحب ایک ضد بازی میں امریکہ میں آئے, کیونکہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس سے پہلے ایلچی بنا کر بھیجا تھا محسن نقوی صاحب کو. محسن نقوی صاحب پوری طرح ناکام ہو کے یہاں سے واپس گئے ہیں, بلکہ جن لوگوں کو وہ ملے ہیں وہ لوگ اب عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں. تو اسحاق ڈار صاحب کو اس بات کی بڑی تکلیف تھی کہ وزیر خارجہ تو میں ہوں, ڈپٹی وزیر اعظم بھی میں ہوں, تو مجھے امریکہ کا دورہ کرنا چاہیے تھا, تو اس لیے اب وہ امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں صرف یہ جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ میں وزیر خارجہ ہوں. لیکن آپ ایک عجیب بات دیکھیں کہ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے, ایٹمی ملک کا وزیر خارجہ جو ڈپٹی وزیر اعظم بھی ہے وہ امریکہ جاتا ہے, اور امریکہ کی حکومت کو پرواہ نہیں ہے, انہوں نے منہ ہی نہیں لگایا, وہ ملے ہی نہیں اس کو. یعنی آپ اندازہ کریں کہ پاکستان اتنا بھی گیا گزرا نہیں ہونا چاہیے پاکستان کو, یا ایسا بھی پاکستان کا حال نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کا وزیر خارجہ اور ڈپٹی وزیر اعظم امریکہ جائے اور امریکہ میں اس کو منہ ہی نہ لگایا جائے. تو یہ صورتحال تو اس سے پہلے نہ ہم نے کبھی سنی
نہ کبھی سوچی، نہ کبھی دیکھی، نہ کبھی اس کا تصور کیا تھا، لیکن یہ ڈار صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور ایکچولی بدقسمتی یہ ہے کہ ڈار کے ساتھ نہیں ہو رہا، یہ پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ ہمارے کھاتے میں چیزیں پڑ رہی ہیں۔ ناظرین، ابوذر سلمان نیازی صاحب نے ایک بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کہنا کہ عمران خان سلمان اکرم راجہ یا رؤوف حسن کی وجہ سے جیل میں ہے، یہ ناانصافی ہے۔ کئی لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ ان کے پاس پلاننگ نہیں ہے اس لیے جیل میں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کبوتر بن رہے ہیں اور کمرے میں ہاتھی کو نظر انداز کر رہے ہیں، جو اصل وجہ ہے اس کو نہیں دیکھ رہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ واضح رہے کہ عمران خان عدلیہ میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کی وجہ سے جیل میں ہے۔ یحییٰ آفریدی جھک گئے ہیں اور عدلیہ فتح ہو گئی ہے۔ کتنی کلیئرٹی کے ساتھ ابوذر سلمان نیازی صاحب نے یہ معاملہ سامنے رکھ دیا ہے۔ یعنی اگر ابھی اسٹیبلشمنٹ نکل جائے اس سارے مسئلے میں سے، جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا، تو عمران خان صاحب تو فوراً رہا ہو جائیں گے، لیکن یہ باقی ساری جماعتوں کی سیاست تباہ ہو جائے گی۔ اب تک اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔